ایم آئی ٹی ٹیکنالوجی ریویو پاکستان کے نیوز اسٹوڈیو میں خوش آمدید. میں ہوں آپ کا میزبان جی ایم شاہ. نیوز راؤنڈ اپ کا آغاز کرتے ہیں. بلٹن کے آغاز میں آپ کو بتاتے ہیں کہ معروف ٹیلی کام کمپنی زونگ 4G نے لمز میں جدید 4 ریسرچ لیبز قائم کی ہیں. ان لیبز میں سے ہر ایک کو نہ صرف تیز رفتار انٹرنیٹ سے لیس کیا گیا ہے بلکہ اس میں نصب کی گئی سٹیٹ آف دی آرٹ سہولیات کے ذریعے اساتذہ کرام اپنی صلاحیتوں کو بہتر بھی بنا سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ سٹارٹ اپس بھی اپنی تقویت کی مد میں اس لیب سے فائدہ اٹھا سکیں گے. اس ضمن میں کمپنی کا مزید کہنا تھا کہ وہ اس طرح کی لیبز کو دوسری یونیورسٹیز میں بھی قائم کرے گی. اور اب آپ کو بتاتے ہیں کہ امریکی ماہرین نے آپ کی مدد کے لیے ایک انوکھا روبوٹ تیار کیا ہے. یہ روبوٹ آپ کے پرسنل اسسٹنٹ کے طور پر کام کرتا ہے اور روزمرہ کے کاموں کے بارے میں آپ کو آگاہ کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ کی غیر موجودگی میں آپ کے گھر میں ہونے والی مشکوک حرکت کے بارے میں فوری آگاہی کرتا ہے. اس روبوٹ کو بڈی کے نام سے منسوب کیا گیا ہے. اور اب بلٹن کے آخر میں آپ کو بتاتے ہیں کہ چینی ماہرین نے 3D پرنٹر سے تیار کردہ بس اسٹاپ تیار کیا ہے. دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ مکمل طور پر ریسائیکل ہونے والے سامان سے تیار کیا گیا ہے. صرف یہی نہیں بلکہ اسے صرف ایک رات میں بنایا گیا ہے. ماہرین کا کہنا ہے کہ وہ اسی طریقہ کار کو استعمال میں لاتے ہوئے گھر بھی تیار کریں گے. اس کے ساتھ ہی ایم آئی ٹی ٹیکنالوجی ریویو پاکستان کے نیوز اسٹوڈیو سے اپنے میزبان جی ایم شاہ کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.